میں ہم آج جانیں گے پھل کے بارے میں۔ ایک پھل ہے روح القدس کا پھل۔ ایک پھل ہم جو کھاتے ہیں، ایک وہ پھل ہے، اور آج ہم جو کلام مقدس میں سے جو بھید کو ہم جانیں گے وہ ہے روح القدس کا پھل۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے وعدہ کیا تو اس نے اس کے لیے ایک مددگار بھیجا۔ جب روح القدس دینے کے لیے ان پھلوں کے لیے خداوند نے وعدہ کیا تو پھر ایک اس نے مددگار بھیجا۔ اس نے کہا کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں اور تمہارے لیے ایک مددگار۔ اس نے وعدہ پورا کیا، اس نے وعدہ پورا کیا۔ وہ ایک تسلی دینے والا اس نے بھیجا، ایک رہنما بنا کر اس نے ہمیں دیا، ایک استاد کے طور پر بھی وہ اس نے ہمیں دیا۔ یہ اصلاحات ہیں، یہ باتیں ہیں جو کچھ خداوند نے کہا اس نے پورا کیا۔ میں کو بتانا چاہتا ہوں کہ روح القدس ہمیشہ اپنے آپ کو انہی حدود میں رکھتا ہے۔ پاکرو کی حدیں ہیں جو اس کی اپنی سوچ، اپنا اس کا طریقہ کار، جیسے ہماری حدیں ہیں۔ اچھا ہے کہ ہمیں اپنی حد کو پار نہیں کرنا چاہیے، ویسے ہی پاکرو جو ہے وہ بھی ایک اس کی لمٹ ہے، ایک حد ہے جہاں تک وہ آپ کی زندگی کے ساتھ چل سکتا ہے، رہنمائی کر سکتا ہے، ایک اچھا استاد ہو کر آپ کو تعلیم دے سکتا ہے، آپ کو سکھا سکتا ہے۔ میری باتوں پر مہربانی سے دھیان کیجیے گا اور غور کرنے کی کوشش کیجیے گا، اور دل ہی دل میں دعا بھی کیجیے گا کہ پاکرو آج مجھ سے بول، مجھ سے کلام کرنا، اور تو مجھے بتا کہ میری زندگی سے کیا چاہتا ہے، میری زندگی سے کیا چاہتا ہے۔ وہ آج کلام کے اندر سے وہ آپ سے بولے گا، آپ سے کلام کرے گا، آپ ان چیزوں کو محسوس کریں گے، ان حصوں کو آپ جانیں گے کہ ان چیزوں کی، ان باتوں کی مجھے بھی، میرے خاندان کو، میرے ساتھی کو، میرے بچوں کو، میرے گھرانے کو، کلیسیا کو اشد ضرورت ہے۔ ہاللویا۔ سنیے، وہ کبھی بھی ایماندار کی مرضی اور شخصیت کے خلاف کام نہیں کرتا۔ پاکرو کی یہ کوالٹی ہے کہ وہ کبھی بھی، جو ایماندار ہے، جو پاکرو کے وسیلے اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہے، اس کی مرضی کے مطابق اس کی زندگی کے اندر اس کی انٹری نہیں ہوتی جب تک ہم پاکرو کو اپنی زندگی کے اندر انٹری نہیں دیتے، نہیں کرتا ہے۔ ہم بیٹھے رہیں گے، ٹھیک ہے، لیکن جب تک ہم اس کو پانے کے لیے ریاست نہیں کریں گے، ہم وقت نہیں دیں گے، ہم دعا نہیں کریں گے، پاکرو گلا نہیں دیتا، پاکرو بات نہیں دیتا۔
कभी भी ईमानदार को मजबूर नहीं करता कि ईमानदार अपनी मर्जी के इंतखाब के खिलाफ काम करे। मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि पाक रूह जिंदगी के अंदर किस तरह एंटर होता और किस तरह वो काम करता है। आज हमें जानना है कि कैसे हमसे बात नहीं हो रही, इसलिए कि वो आपकी मर्जी के खिलाफ नहीं चलते। जब तक हम आहे भर भर कर दुआ करना सीख नहीं जाते, जब तक कोई सीखे ना तो क्यों कर सिखा सकता है, और जब तक कोई दुआ करना ना सीखे तो फिर कैसे दुआ कर सकता है। खुदा यीशु मसीह के शागिर्दों ने भी खुदा यीशु मसीह से कहा कि बाप उस्ताद हमें दुआ करनी सिखा, हमें दुआ करनी नहीं आती। अगर कहेंगे तो वो सिखाएगा, तो ये चुप करके पैर मांगे फिर बैठे हो। कहोगे तो वो फिर आपके होठों को भी खोलेगा, आपके लबों को भी खोलेगा, आपके गले को भी खोलेगा, आपके जहन को भी आजाद करेगा। उन सोचों से, उन ख्यालात से वो आपको रिहाई देगा, और फिर क्या करेगा पाक रूह आपकी मर्जी के मुताबिक आपके साथ आगे भर भर कर दुआ करना शुरू कर देगा। हालेलुया। पाक रूह के लिए जोरदार ताली बजाइए। ये उसकी मर्जी है, पाक रूह की। रूह कुद्दस को फजल का रूह भी कहा गया है। रूह कुद्दस को फजल का रूह या प्राणियों में वो इतना मेहरबान है कि कभी भी ईमानदार पर आपको हावी नहीं करता। कितना प्यारा है और कितना वो मैं कहता नरम है, मुलायम है, कोमल है कि हावी नहीं करता। आपकी तमाम उन टेंशनों के अंदर भी आपके साथ साथ रहता है, वो आपके साथ साथ चलता है। जब आप बिस्तर पर सोते हैं तब भी वो आपके पास होता है, वो आपके तसव्वुरात के अंदर होता है, वो आपके ख्यालात के अंदर, वो आपके ख्वाबों और ख्यालों के अंदर वो एंटर होने के लिए आपके साथ साथ है। लेकिन वेट करता है कि कब मेरी बेटी, कब मेरा बेटा मुझे अपने अंदर आने की इजाजत दे। हालेलुया। आपको चाहिए बाकी के कहना चाहिए, लब खोलना चाहिए, पाक दुआ मेरी जिंदगी के अंदर, मेरे ख्वाबों में आ, मेरे ख्यालों में आ, मेरी सोचों में आ, मेरे कामों के अंदर तू आ। जब आप उसे पुकारेंगे, उसे कहेंगे, तब वो आपके कामों के अंदर नहीं आएगा। हालेलुया। वेट करता है, लेकिन कहना है, कहते तू पुकार। अच्छा पता तो हम बैठे रहेंगे चुपचाप, लेकिन वो जाएगा नहीं, वो आपके पास मौजूद रहेगा। क्योंकि ये वादा जो किया गया है वो अपने वादे से मैं कहता हूँ टसमस नहीं होगा कि मेरा गवाही है और समाई हुई मेरी बात है कि वो रहता साथ है। मैं आपको इसकी खूबियों के बारे में आज बहुत सारी बातें आपको मैं बताना चाहता हूँ, ताकि हम इस पर गौर करें, करते रहें, सीखते रहें। जहां इसे मेहमान की हैसियत से खुशामदद ना कहा जाए, पौलुस इस आजादी पर जोर देता है। पौलुस रसूल खुद भी कहता है जो रूह कुद्दस की मार्फत हासिल होती है और खुदावन रूह है, और जहां कहीं खुदा का रूह है वहां आजादी है। जहां पर पाक रूह है वहां क्या है? आजादी है। अगर आपकी जिंदगी के अंदर पाक रूह है तो फिर आप आजाद हो, बीमारियों से आजाद हो,
रोगों से आप आजाद हो, दुखों से आप आजाद हो, हर तरह की उन रुकावटों, बंधनों से, जुओं से, रुकावटों से आप आजाद हो, दुश्मनों के फंदों से आप आजाद हो, बंधनों और जुओं से आप आजाद हो। क्योंकि कलाम में लिखा है, वो कहा है कि जहां कहीं खुदा का रूह है वहां पर आजादी है, आजादी है। क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं, अंदर भी गुलाम नहीं है, वो हम सब आजाद हैं पाक रूह के वसीले से। और जो आजाद है फिर उन्हें दिलेरी न रहना चाहिए, उन्हें दिलेरी के साथ, क्योंकि उसने हमें दिलेरी का रूह दिया है, उसने हमें दहशत का रूह नहीं दिया, इसलिए हम गुलाम नहीं हैं। कभी भी ये मैं कहता हूं कि वर्ड ही नहीं बोलना चाहिए, ओ जी असी ते गुलाम हैं। कैसे गुलाम हो? उन्हें तो आपको गुलाम बनाया ही नहीं, उन्हें कहा तुम गुलाम नहीं हो। इससे मालूम होता है कि रुल कुदरत इसी हद तक ईमानदार पर इख्तियार रखता है। जब हम आजाद हैं तो वो फिर हम पर इख्तियार रखता है। जब हम गुलामी की जिंदगी बसर करते हैं, जब हम चीजों के गुलाम हो जाते हैं, कहते हम गुलाम हैं, हम मुहताज हैं, तो मुहताजी फिर बढ़ती जाती है। जब हम कहते हैं हम गरीब हैं तो फिर गरीबी बढ़ती जाती है। जब हम कहते हैं बहुत सारी जरूरतें हैं तो वो जरूरतें बढ़ती ही जाती हैं। वो कहते हैं पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, तो सारी चीजें तुमको मिलती जाएंगी। हमें ये सोच लेना है कि हम किसी के भी गुलाम नहीं हैं, बल्कि उसने तो हमें आजाद किया है। जिस हद तक ईमानदार रजाकार तौर पर रूह कुदस का इख्तियार और रहनुमाई को कबूल करता है, जिन्ना जी उन्हें कबूल करते हैं, अब थोड़ा थोड़ा करते जाए, बढ़ते जाए रोज। अब आज आपने 15 मिनट दुआ की है कि कल मैं 20 मिनट करूँ, आपने 20 मिनट की है, फिर आप इरादा करें अब मैं 25 मिनट दुआ। लेकिन क्या बढ़ते जाए, जैसे जैसे आप बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आप उसके कद के अंदाजा के मुताबिक होते जाएंगे। जैसे जैसे आप कलाम को पढ़ते जाएंगे, कलाम आपको पढ़ता जाएगा, कलाम आपकी जिंदगी जरूरियात को पढ़ता जाएगा, कलाम आपको गुलामी की जंजीरों बेड़ियों को तोड़ता चला जाएगा। जब तक हम इसको समझ नहीं पाते, हमें जरूरत है कि इन भेदों को जरूर समझें। आज दुनिया के अंदर वक्त इतना बेइत्मीनानी का हो गया है, हर तरफ अफरा तफरी है, हर तरफ दुनिया क्या जा रही है, बेइत्मीनानी के अंदर जा रहा है। पूरी दुनिया के अंदर मुल्क के ऊपर चढ़ाई कर रहे हैं, कौमें कौमों पर चढ़ाई कर रहे हैं, और इतने वेपन खतरनाक जमीन के अंदर मार रहे हैं, जमीन को बर्बाद कर रहे हैं। जबकि जमीन तो खुदा का चौकी है, खुदा की चौकी पर बम मारकर और उसकी चौकी को भी बर्बाद करने पड़ते हैं। फसाओं में मारने, हवाओं के अंदर खुदा की सारी उस कायनात को जिसने खुदा ने बनाया है, आज उसके अंदर जानों को अजाया खा रहे हैं। बहुत सारी अमवात हो रही है मुल्क के अंदर, बहुत सारे बच्चे, बहुत सारी औरतें, बहुत सारे ऐसे मर रहे हैं, शहीद हो रहे हैं। क्यों? कि बेइत्मीनानी है, बेसुकूनी है। हमें रूह कुदस इतना ही मिलेगा जितना हम उससे हासिल करना चाहते हैं। उसकी एक लिमिट है। आपने आज जितना मांग लिया है उतनी ही बरकत मिलेगी। किसी को 30 गुना, किसी को 60 गुना और किसी को 100 गुना। जितना बीजोगे उतना ही बढ़ोगे। लेकिन ये बात सच है, जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटेगा, और जो बहुत बोता है वो बहुत काटेगा। जो बहुत दुआ करता है वो बहुत बरकत पाएगा। जो थोड़ी दुआ करता है उन्हें थोड़ी ही मिलनी। जितना आप खुदा को वक्त देते हो
उतनी ही बरकत मिलनी है। एक एवरेज है कि दुआ की, कलाम की भी, इबादत में बैठने की भी दया कीजिए, वो भी तकरीबन वो 2.5 घंटे हैं। 2.5 घंटे खुदा को देने हैं। टाइम वे लिया करो कि मैंने पूरी सबत वाले दिन, संडे वाले दिन खुदा को मैंने पूरा टाइम देना है। कहना पूरी दयाकी मेरे ज़ख़ीरा खाना में लाओ और फिर देकर मेरा इम्तहान लो कि मैं आसमान के दरीचे खोल कर बरकत बरसाता हूं कि नहीं। ये खुदा ने मोहर मैं कहता कोई लगा दी कि जो वक्त देगा पूरा वो पूरी बरकत पाएगा। इसलिए कलाम मुक़द्दस हमें आज सिखा रहा है कि हमें रूह कुदस उतना ही मिलेगा जितना हम उसे हासिल करना चाहेंगे, मगर इसको हासिल करने के लिए हमें रज़ाकाराना तौर पर अपने आप को उसके हवाले कर दो। संडे वाले दिन खुदावन पूरा मैं टाइम तेरे हवाले कर दो। संडे वाले दिन मैं अपने बच्चे तेरे हवाले कर दो, मैं अपने कारोबार, मैं अपना वक्त, सब कुछ मैं तुझे देता हूँ। तो फिर वादा पूरा होएगा कि दरीचे खोल, दरीचियां खोलेगा, खिड़कियों को खोलेगा, वो आसमान की दरवाजों को खोलेगा, बड़े बड़े अंबार खानों को वो खोलेगा, वो दूध और शहद की नहरों को भी इजाजत देगा कि जाओ उस घर में, जाओ उस घराने के अंदर जाओ, उन तमाम बरकत के वो दरवाजों को खोलेगा। वो फलदार तमाम दरख्तों के मेवों को भी कहेगा कि जाओ उस घर के अंदर जाओ। ये खुदा का वादा है। हालेलुया। आपको इसके हवाले करना और इसके इख्तियार को कबूल करना होगा। हमें करना पड़ेगा, हमें करना चाहिए। वो कभी भी हमें हमारी मर्जी के खिलाफ कुछ करने पर मजबूर नहीं करेगा। हमें वो मजबूर नहीं करेगा, कानून लगेगा नहीं। जब कि मैं करता, हम करते हैं, हम वक्त देते, हम अपना सब कुछ खुदावन तेरी नजर करते हैं। मैं जब इस विषय पर गौर कर रहा था तो पाखरू की जो नेमतें, एक पाखरू ये नेमता ने और एक पाखरू के फल हैं। आज हम फल पर ही बात करेंगे कि रूह कुदस के फल। पहला कुरिन्थियों और उसकी 14 बाब और 1 के अंदर मोहब्बत के तालब रहो और रूहानी नेमतों की आरज़ू रखो। पहला कुरिन्थियों 14:1 मोहब्बत के तालब रहो और रूहानी नेमतों की आरज़ू रखो। नेमतें फल का बदल नहीं हो सकती और फल नेमतों की जगह नहीं ले सकती। नेमतें अलग हैं और फल अलग हैं। आज हम कलाम मुक़द्दस में हम उन फलों की फहरिस्त पर नजर करेंगे कि फल कौन से हैं और कौन से फल हमारे पास मौजूद हैं। कलाम कहता है कि मौजूद रहा करे। हमने आज जब कलाम के अगले हिस्से के अंदर हम जाते हैं तो फिर ये जरूर ध्यान रखना कि मेरे पास कौन कौन सा फल है या किस फल की मुझे ज़रूरत है। आइए कलाम मुक़द्दस में से हम गलतियों, ये मरकज़ी आयत है हमारी, गलतियों 5 बाब 22 से लेकर 23 तक। एक बार फिर से मैं बोलूँगा, गलतियों 5 बाब 22 से 23 आयत तक। जब मैं इस कलाम के हिस्से को पढ़ूँ, आपने मेहरबानी से ध्यान रखना है, गौर करना है,
सुस्ती को, काहली को, लापरवाही को एंटर नहीं होने देना। इन फलों को अपनी ज़िंदगी के अंदर रिसीव करना है। हालेलुया। खुदावंद आपको इस कलाम के वसीले से बरकत देगा और इस ब्लेसिंग के लिए, इस कसरत की बरकत लिए जोरदार ताली। जितनी बड़ी जोरदार ताली लगी उनमें फल आपकी जिंदगी के अंदर बार और बढ़ जा रही है। कलाम में लिखा है, मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी, ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। और जो मसीह यीशु के हैं उन्होंने जिस्म को उसकी रगबतों और ख्वाहिशों समेत सलीब पर खींच दिया है। अगर हम रूह के सबब से जिंदा हैं तो रूह के मुवाफिक चलना भी चाहिए। हम बेजा फख्र करके ना एक दूसरे को चढ़ाएं और ना एक दूसरे से चलें। ये मोहब्बत के फल हैं। ये फल कितने हैं? 9 फल कितने? 9 हैं। फिर साथ बोलिए पहले फल, मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म और परहेजगारी। ये 5 रूह के फल हैं। ये जो रहनुमा, जो मददगार, जो सलाहकार, जो उस्ताद है वो लेकर आया है ताकि हम फलदार हों और फल हमारा कायम रहे। और उसने कहा है कि जाकर फल लाना। फल कैसे लाना? हमने जाकर, हमें फल लेने के लिए जाना है। कहते हैं ऐसे कामों की कोई भी शरीयत मुखालिफ नहीं। अगर हम इन फलों को अपनी जिंदगी के अंदर लेंगे, इस मोहब्बत को अपनी जिंदगी के अंदर आने देंगे, इस खुशी को अपनी जिंदगी के अंदर रिसीव करेंगे, इस इत्मीनान को अपनी जिंदगी में रहने देंगे, तहम्मुल से अपनी जिंदगी गुजारेंगे, मेहरबान रहेंगे, नेकी करेंगे, ईमानदारी से अपनी जिंदगियों को बसर करेंगे, हिल्म के साथ और परहेजगार रहेंगे, तो फिर पाक रूह को कोई भी आपकी जिंदगी के अंदर एंटर होने से नहीं रोक सकता। हालेलुया। कोई भी नहीं, कोई मुखालिफ नहीं है उसने कहा। और लिखा है कि जो मसीह यीशु के हैं उन्होंने जिस्म को उसकी रगबतों और ख्वाहिशों समेत सलीब पर खींच लिया। कहते खींच लिया सलीब पर, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफ़ी, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। ये खुदा की कुदरत है। अगर हम रूह के सबब से जिंदा हैं तो रूह के मुवाफिक हमें चलना भी चाहिए। जब हम रूह के फल 9 फल हैं, इनके वसीले से हम चल रहे हैं जिंदा, तो फिर कलाम रह के तो मुवाफिक हमें चलना भी चाहिए। हमें उन कदमों पर, उन निशानों पर हमें चलने की जरूरत है। हम बेजा फख्र करके ना एक दूसरे को चढ़ाएं। वो लिखा है ना चले 2 पॉइंट अपनी जिंदगी के अंदर याद रखना है कि ना किसी में चढ़ाओ, कि ना किसी से चलो। आज हम उन 9 फलों के अंदर से आज हम एक फल को हम लेकर आगे चलेंगे, जो तीसरा फल है इत्मीनान। याद रखिए कि आज पूरी दुनिया इत्मीनानी का शिकार हो जाए। हर तरफ सुसुकार है, हर तरफ अफरा तफरी है, फैली हुई है और इत्मीनान उनकी जिंदगियों के अंदर नहीं छुआ। क्यों? कि 9 फल
نہ ہونے کی وجہ سے یہ پھل جو ہے زندگیوں کے اندر سے چھینا جا رہا ہے. اطمینان, پوری دنیا کا اطمینان کھو رہی ہے. ابھی میں نے بیان کیا کہ پوری دنیا, قومیں, ملک, مذہب سب ایک دوسرے کا اطمینان چھین رہے ہیں, ایک دوسرے کی خوشیاں میں چھین رہے ہیں, حالات چینج ہو گئے. لیکن خداون یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل اور اس کے 14 باب اور 25 کے اندر ہم سے کلام کیا. ہم سے وہ آج بات کر رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں نے یہ باتیں تمہارے ساتھ رہ کر تم سے کہی. آج خداوند یسوع مسیح ہمیں ان باتوں کو جتا رہا ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ رہ کر تم سے یہ باتیں کہی. لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا وہی تم سے سب باتیں سکھائے گا. آج جو ہم سیکھ رہے ہیں وہ میں مددگار پاک روح جو ہے وہ میں سکھا رہا ہے. آج آخری انہیں ایام کے اندر, آخری دنوں کے اندر پاک روح جو کثرت سے انڈیلا جا رہا ہے وہ کیا کر رہا ہے, ہمیں سکھا رہا ہے اور ہماری تربیت کر رہا ہے. اور آج ہمیں وہ تسلی, وہ اطمینان جو چھینا جا رہا ہے اس کو کیا کر رہا ہے, لے لو. ہمیں دینے کے لیے وہ کہہ رہا ہے لے لو. اور جو کچھ میں نے تم سے کہا وہ سب تمہیں یاد دلائے گا. اچھا کلام پڑھیں تو سانو کئی بار یاد یہ میں نے کلام کا حصہ پڑھا ہے, یہ میں نے بائبل یہاں تک پڑھی ہے, یہاں سے میں نے چھوڑ دیا تھا. اور جب پڑھنا شروع کرتے تو وہ ورڈ پھر یاد آنا شروع ہوا, وہ پھر یاد آنے شروع ہوا, پھر سے برکت رسیو ہونے شروع ہو گئی. کہتے ہیں کہ میں تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں, اپنا اطمینان دیتا ہوں. جس طرح دنیا دیتی ہے میں تمہیں اسی طرح نہیں دیتا. خداوند یسوع مسیح آج جو ہمارے ساتھ وعدہ کر رہا ہے اور وہ ہمیں کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں. خداوند یسوع مسیح آپ کو اطمینان دے رہا ہے. اگر آپ اطمینان کو حاصل کر رہے ہیں تو پھر پاک روح کے لیے زوردار تالی بجائیں. اگر آپ پاک روح کے وسیلے سے آج اطمینان کو بارے آپ لے کر بھی جائیں گے, وہ کہہ رہا کہ ایسا نہیں ہے, آج یہ دنیا والا نہیں ہے جو دنیا تسلیاں دیتی ہے کہ کوئی بات نہیں, گھبراؤ نہ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. رشتے ناتے کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں. وقتی طور پر فیصلے ہوتے ہیں اور پھر وہ چھوڑ دیتے ہیں, یہ نہیں چھوڑتے. پاک روح کبھی نہیں چھوڑتا. کہتے ہیں کہ میں تجھے کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا. یہ پاک روح کا وعدہ ہے اگر ہم اس کو اپنی زندگی میں پورے طور پر لیں, پوری طور پر اسے برکت کو پالیں. تو کہتا ہے تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے. وہ ہمارے دل کو بھی مضبوط کرتا ہے, ہمارے ان خیالوں کو بھی مضبوط کرتا ہے, ہماری اس گھبراہٹ کو بھی دور کرتا ہے. ہم جب گھبرا جاتے ہیں کاموں سے, دنیا کی باتوں سے ہم گھبرا جاتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں کہ کہتے ہیں پھٹک دل گھبرا ہے. کہتے ہیں نہ گھبرائے, پاک روح کی یہ نعمتیں نو ہمارے دل کو بھی گھبراہٹ کو دور کرتی ہے کہ جب ہم اسے یاد کرتے ہیں. خداوند کرم کر, رحم کر, میرا دل نہ گھبرائے. کہتے نا تیرا دل نہیں گھبرائے گا. تیری زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا. یہ خدا کے وعدے ہیں, ان وعدوں کو آپ یاد رکھیے. خداوند تیرے کلام میں لکھا کہ تیری زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے. کب وعدہ بولیں گے؟ جب آپ کلام کو پڑھیں گے. یاد رکھیے کلام جو پڑھتا ہے, کلام کے وعدے اس کے ساتھ ہیں, کلام کے وعدے
اس کے ساتھ ہیں. اور جو بائبل نہیں پڑھتے, کوئی بھی بائبل کا وعدہ نہ لیجیے, کوئی بھی نہیں, وعدے اسی کے ساتھ ہیں. جب آپ کلام پڑھتے ہو, آپ بائبل کو پڑھتے ہو, تو بائبل آپ کو پڑھتی ہے, آپ کو زندگی کو پڑھتی ہے, آپ کے پنوں کو, آپ کی ضرورتوں کو وہ پڑھتی ہے, اپنے روگوں بیماریوں کو وہ پڑھتی ہے, وہ نوٹس کرتی ہے جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں. یہ روح القدس کی تحریک ہے جس کے وسیلے سے آج ہم ان بھیدوں کو جان سکتے ہیں. یوحنا 16:33 میں لکھا, میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہی کہ تم مجھ میں اطمینان پاؤ. یوحنا کی انجیل میں بھی کہہ رہا ہے کہ یہ باتیں اس لیے میں نے کی ہیں کہ کیا, کہ تم اس میں اطمینان پاؤ. جب آپ کلام کو سن رہے ہیں تو میرا ایمان ہے کہ وہ اطمینان میری زندگی کے اندر بھی انٹر ہو رہا ہے اور آپ کی زندگی میں بھی وہ جا رہا ہے. جہاں تک کہ یہ آواز جاریت سن رہے ہیں وہ بھی اس اطمینان کو پا رہے ہیں, اور جن کو آپ جا کر بتائیں گے کہ آج ہم نے وہ اطمینان کے کلام کو سیکھا, اور جب آپ بولیں گے ان کے ساتھ, آپ کلام کی گواہی دیں گے, تو وہ بھی اطمینان کو پائیں گے. ہاللویا. جا کے بات کرنا. کہتے ہیں دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو لیکن خاطر جمع رکھو کہ میں دنیا پر غالب آیا. کہتے تسی مصیبت اٹھاتے, دکھ اٹھاتے ہو, اور میں ان دکھوں پر, مصیبتوں پر کیا آیا ہوں, غالب آیا ہوں. اور کہہ رہے تم بھی غالب آؤ, تم بھی غالب آؤ. کہہ رہے سب کو بچھو کو کچلو اور دشمن کی ساری ناراستی پر غالب آؤ. میں بھی غالب آیا ہوں اور تم بھی غالب آؤ. ہمیں ضرورت ہے, ہم کب غالب آئیں گے؟ سنتے پہ نہیں ہوئیں گے غالب, نہ سستی سے, نہ کاہلی سے, نہ لاپرواہی سے ہم غالب نہیں آتے. اگر سوئیں گے تو چپ کے دلی بستر لے آئیں. سونا نہیں ہے, جاگنا ہے, اور اس اطمینان کو ہم نے پانا ہے جو وہ تسلی ہے, جو مہربان ہے, جو کہتے ہیں خدا من تیرا بڑا اطمینان ہے, بہت تسلی ہے. تسلی تیری باتوں, اس کی باتوں کے اندر تسلی ہے, ہم اس کی باتیں کر رہے ہیں. میرا ایمان ہے کہ آپ 100 گنا تسلی اور اطمینان کو حاصل کریں. ہاللویا. بڑی خوبصورت بات. آئیے ہم اور آگے ایک قدم بڑھیں گے. فلپیوں اور اس کا 4 باب 5 سے 9 تک میں کلام مقدس میں پڑھوں گا. میں پھر کہوں گا کہ آپ نے کیا کرنا, اس پر دھیان دینا, آپ نے غور کرنا ہے, اور اگر آپ کو وقت ملے تو گھر جا کے پڑھنا بھی ہے, گھر جا کے ضرور پڑھیے گا. اور میں آپ کو وہ بھیج کی بات بتانے جا رہا ہوں کہ ہم کیسے اس اطمینان کو پا سکتے ہیں جس اطمینان کا خداوند یسوع مسیح نے وعدہ کیا, اور اس نے کہا میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں. ایسا نہیں کہ جو دنیا دیتی ہے, ایسا اطمینان کو جو رشتے ناتے بہن بھائی عزیز دیتے ہیں, وہ اطمینان نہیں. میں وہ اطمینان آپ کو دینے جا رہا ہوں جو خداوند یسوع مسیح نے وعدہ کیا, اور وہ تو ہے ہمارے اندر, وہ ہے ہمارے اندر. کلام میں بھید ہے کہ تمہاری نرم مزاجی سب آدمیوں پر ظاہر. ہاللویا. تمہاری نرم مزاجی سب آدمیوں پر ظاہر ہو تو آپ اطمینان پائیں گے. ہاللویا. جب آپ نرم مزاج ہیں تو پھر کیا ہے, آپ کو اطمینان ملیں گے. جب آپ افراتفری کے اندر اور آپ غصے کے اندر جلالی ہو کے بولتے ہو تو کیا کرتے ہو, اپنا اطمینان بھی گوا دیں گے, نال کا بھی گوا دیں, نال والے کا بھی, گھر والے کا بھی اطمینان ہم گوا دیں گے. آپ ان کے ساتھ ان کے بھی دشمن ہو جائیں, ان کا بھی اطمینان کھو جاتا ہے, وہ بھی اب طریق کے اندر چلے جاتے ہیں. لیکن اس اطمینان کو, اس روح کے پھل کو, تیسرے کو, اطمینان کو اگر اطمینان چاہتے ہیں تو پھر نرم مزاج, آپ اپنے مزاج کے اندر, اپنی گفتگو کے اندر نرمی, تلخی گناہ نہ دیجیے. نہ کسی نے چڑھاؤ اور نہ کسی سے چلو, نہیں چلنا اپنا, نہیں چڑھنا, تب اطمینان آپ کی زندگی کے اندر راج کرے گا. کہتے ہیں خداوند قریب ہے, کسی بات کی فکر نہ کرو.
یہ اعلانیہ کہہ رہا ہے کہ خداوند قریب ہے. جب تک خداوند مل سکتا ہے اس کے دیدار کے طالب رہو. خداوند آج سنڈے والا دن ملے ہیں, ہمیں اس کے طالب رہنا ہے, ہمیں اس کے حضور میں بیٹھنا ہے, ہمیں پیچھے خیال نہیں لے کے جانا, ہمیں جا کے کیا کرنا ہے. ہمیں جب ہم پیچھے دھیان کرتے ہیں تو سارا اطمینان بھی نہ چلے, ہماری سوچ کے ساتھ ہمارا اطمینان بھی بیک ہو جاتا ہے. اس لیے کیا کرنا ہے کہ ہمیں اس اطمینان کو پانے کے لیے اس کلام کو اپنے اندر جگہ دینے کی ضرورت ہے. ہاللیلویہ. کہتے ہیں کسی بات کی فکر نہ کرو بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواست دعا اور منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ خداوند کے سامنے پیش کی جائے. ہاللیلویہ. کیسے؟ ہاللیلویہ. دعا اور منت کرا کرو. دعا کے اندر میں نے دیکھا کہ جب جو منت کرتا ہے وہ دعا کے اندر ہلچل مچا دیتا ہے. اس کے وسیلے سے دوسرے لوگ بھی دعا کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس کے وسیلے سے مسئلہ قائم ہوتا ہے. اس کے وسیلے سے حضوری پاکر کی آگ لگ جاتی ہے اور مسئلہ کے وسیلے سے جوئے اور بندن ٹوٹنے شروع ہو جاتا ہے. صرف ایک بھی وسیلے کیونکہ وہ دعا کر رہا ہے محنت کے ساتھ. کہتے ہیں گلا پھاڑ چلا دریغ نہ کر. ایسی دعائیں جو ہے وہ اطمینان آپ کی زندگی کے اندر لیتے. جو چپ کر کے بیٹھ رہے ہیں کہتے آپ کے دل کی دعا کری, لیکن کہاں آ رہا ہے کہ وہ منت کے اندر آ رہا ہے اطمینان. کہتے تو خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے تمہارے دلوں اور خیالوں کا مسیح یسوع مسیح میں محفوظ کرے گا. جب آپ نرم مزاج ہو, جب آپ فکروں سے آزاد ہو, جب آپ محنت کرتے ہو, خدا کے حضور اپنی دعائیں کرتے ہو تو اطمینان اپنی زندگی کے اندر انٹر ہونا شروع ہو جاتا ہے. بیماریاں روگ جانے شروع ہو جاتے ہیں, آزادی آنی شروع ہو جاتی ہے, غلامی کی زنجیریں بیڑیاں ٹوٹنی شروع ہو جاتی ہیں. کہتے تو تمہارے دلوں کو بھی اور خیالوں کو بھی یاد رکھیے دل ہلا باز اور لا علاج ہے. اسے کوئی دریافت نہیں کر سکتا. کر سکتا ہے تو پاک روح کر سکتا ہے, کر سکتا ہے تو پاک روح کے یہ پھل اطمینان آپ کی زندگیوں کے اندر آپ کے دلوں کو بھی بدل سکتا ہے. وہ آپ کے خیالوں کو, وہ آپ کے تصوراتوں کو کہہ رہا ہے یسوع مسیح میں محفوظ کرے گا. ہاللیلویہ. وہ محفوظ کرے گا. اس نے پاک روح نے ذمہ داری لی ہے. غرض کہتا ہے بھائیوں جتنی باتیں سچ ہیں, کہتا ہے غرض میں نے جتنے کلام کا حصہ بیان کیا وہ کہہ رہے غرض اے بھائیوں, اے بہنوں, اے بیٹیوں, اے بچوں, وہ کہنا چاہ رہا ہے جتنی باتیں سچ ہیں اور جتنی باتیں شرافت کی ہیں اور جتنی باتیں واجب ہیں. باتیں تو بہت ساری ہیں لیکن ان میں سے جو باتیں واجب ہیں, جو باتیں ضروری ہیں, جن کو کرنا ضروری ہے, جن کے بغیر ہمیں اطمینان نہیں مل سکتا, وہ ضرور بات ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. اور جتنی باتیں پسندیدہ ہیں اور جو نیکی اور تعریف کی باتیں ہیں کہتے ہیں انہیں پہ غور کریا کرو. کلام کے ان حصوں پہ آج جو بیان کیا گیا ہے ہم نے کیا کرنا ہے, غور کرنا ہے, ہمیں اس پر دھیان دینا ہے. آج جو ہم نے کلام کو سنا ہے خداوند مجھے برکت دے تاکہ میں ان پر غور کروں, میں ان کو پر دھیان کروں, میں اپنی زندگی میں انہیں پریکٹیکل طور پر اسے کروں. آپ کو کرنے کی ضرورت ہے. جب تک ہم نہیں کرتے تب تک پاک روح بھی انتظار کرتا رہتا ہے, پاس کھڑا رہتا ہے. وہ آپ کے ان فیصلوں پر کھڑا اور ویٹ کرتا ہے کہ جب تک ہم ان فیصلوں کو اپنی زندگی کے اندر انٹر نہیں ہونے دیتے. جو باتیں تم نے مجھ سے سیکھی اور حاصل کی
اور سنی اور مجھ میں دیکھی ان پر عمل کیا کرو. پولس کہتا ہے کہ جتنی باتیں مجھ میں دیکھی ہیں جو میں کرتا ہوں ان باتوں پر بھی کیا کیا کرو, غور کیا کرو, سمجھا کرو اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کیا کرو. کہتے تو خدا کا جو اطمینان کا چشمہ ہے تمہارے ساتھ رہے گا. ہاللیلویا. خداوند کیا ہے؟ اطمینان کا چشمہ ہے. وہ کہتا ہے تب تمہارے ساتھ رہے گا. روح کے پھلوں میں سے اطمینان کا جو چشمہ ہے, میری دعا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ, آپ کے خاندانوں کے ساتھ, آپ کی زندگی کے اندر وہ رہے. بولیے آمین. اونچا بولے آمین. لمبا بولے آمین. جتنا بڑا آمین اتنا بڑا اطمینان آپ کی زندگی کو اندر آ چکا ہے. کلام کے لیے زوردار تالی بجائیے گا. میں چاہوں گا کہ میرے ساتھ آپ روح القدس میں آگ میں دعا کریں. 5 منٹ دعا کریں گے. اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں اور روح میں کہنا, خداوند آج جو کلام میں نے سنا ہے, اطمینان یہ میری زندگیوں کے اندر چڑھ پکڑے اور یہ اطمینان میری زندگیوں کے اندر 100 گنا پھلے. اور تھوڑا تھوڑا آپ آگے آگے ہو جائیں. اور میری آپ سے درخواست ہے کہ جنہوں نے کبھی گلا نہیں پھاڑا, کبھی نہیں چلائے, آج اگر آپ اطمینان چاہتے ہیں تو پھر گلے کو کھولیے گا, ہونٹوں لبوں کو کھولیے گا اور 5 منٹ تک اتنی آواز کے ساتھ آپ لوگوں نے